बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूं। नाज़रीन, आम इंतखाबात 2024 के खिलाफ तहरीक इंसाफ ने अब बाज़ाब्ता तौर के ऊपर एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया है। इमरान खान की रिहाई और बुशरा बीबी की रिहाई और PTI के वो दीगर रहनुमा जिनकी ऊपर इल्ज़ामात 9 मई के वाक़यात या फिर जो दीगर सियासी बुनियादों के ऊपर मुकदमात दर्ज किए गए हैं, उनकी रिहाई के हवाले से तहरीक शुरू हो चुकी है। अप्रैल के अंदर हुकूमत के ख़िलाफ़ जो तहरीक है वो ना सिर्फ ज़ोर पकड़ेगी बल्कि अगले 1 से 2 रोज़ के अंदर एक बड़े ऐलानात भी मुतवक्के हैं। इमरान खान ने अडियाला जेल के अंदर से बैठकर हुकूमत के जो करता धरता हैं, हुकूमत के जो हैंडलर्स हैं, हुकूमत को जो चलाने वाले लोग हैं, उनको एक बड़ा और खौफनाक सरप्राइज़ दे दिया है। वो सरप्राइज़ आपके साथ शेयर करेंगे। और 11 महीने की खामोशी के बाद 11 महीने तक अंडरग्राउंड होने वाले तहरीक इंसाफ के पुराने रहनुमा, नौजवान रहनुमा और इमरान खान के साथी, बाएतमाद साथी, उनकी जो है वो वापसी हो रही है और हुकूमत की नींद हराम होने वाली हैं। इन तमाम तर चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे। आगाज़ करते हैं आम इंतखाबात 2024 में जो मुबैना तौर पर नहीं बल्कि हमारे सामने ही जो नतायज हैं वो तब्दील हुए हैं, ताहम हम उसे कह सकते हैं कि मुबैना तौर पर जो धांधली है उसके ख़िलाफ़ जो तहरीक है वो अब ज़ोर पकड़ती जा रही है। तहरीक इंसाफ ने ग्रैंड अलायंस बनाने का फ़ैसला कर लिया है। इसका ऐलान अगले चंद रोज़ तक मुतवक्के है। 6 से 7 सियासी जमातों के साथ बातचीत चल रही है। इस तहरीक का आगाज़ भी बलूचिस्तान से होगा। बलूचिस्तान से जो कि जमातें हैं जिनमें पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, महमूद खान अचकज़ई इसके सरबराह हैं, नेशनल पार्टी हो गई, मैंगल साहब की जमात हो गई, इसके अलावा सिंध से भी जमातों को शामिल किया जा रहा है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसल, तहरीक इंसाफ समेत जो मुत्तहद मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन, जमात इस्लामी, इन सब जमातों के साथ जो है वो अलायंस बनाया जा रहा है। इसका ऐलान अगले चंद रोज़ तक मुतवक्के है। और इमरान खान साहब ने जेल से बैठे हुए ये गो हेड दे दिया है अपने रहनुमाओं को कि अलायंस भी बनाएं। जितने भी तहरीक इंसाफ के अलावा दीगर जो जमातें हैं या सियासी स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ मुशावरत करें और इस हुकूमत को, इसके मैंडेट को ना सिर्फ तस्लीम नहीं किया जाएगा बल्कि इनके खिलाफ अमली तौर के ऊपर इकदामात भी तहरीक इंसाफ जो है वो उठाने जा रही है या फिर वो करने वाली है। खौफनाक किस्म की सूरत हाल अभी से पैदा होना शुरू हो चुकी है। हुकूमती हलकों के अंदर बहुत परेशानी हो चुकी है। इन तमाम तर डेवलपमेंट्स के ऊपर जो है वो रिपोर्ट्स मांगी जा रही हैं। जो हुकूमत के हैंडलर्स हैं, चलाने वाले हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा अपसेट दिखाई देते हैं, वो भी परेशान हैं। बातचीत की कोशिशें की जा रही हैं, इस सारे सिचुएशन को कूल डाउन करने की कोशिशें की जा रही हैं। तहरीक इंसाफ फिल वक्त मौलाना फजल रहमान की जमात के ऊपर इतना ज़्यादा खुलकर एतमाद नहीं कर रही, क्योंकि तहरीक इंसाफ का ये समझना है कि जिस तरीके से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने सैनेट इंतखाबात और बिलखसूस तहरीक इंसाफ की जो या फिर सुन्नी इत्तेहाद कौंसल को जो मखसूस नशिस्तें मिलनी थी, उनके ऊपर मौलाना फजल रहमान की जमात का जो है वो बड़ा मनफी किस्म का किरदार सामने आया है और इस वजह से तहरीक इंसाफ जो है वो थोड़ा सा दूरी इख्तियार कर रही है। और PTI ये समझती है कि मौलाना फजल रहमान किसी भी मौके के ऊपर इस तहरीक को हाईजैक करके अपने मफादात जो हैं वो ले सकते हैं। इसलिए मौलाना फजल रहमान को फ़िलहाल इस सारी सिचुएशन से रूल आउट किया गया है, उनके साथ बातचीत नहीं हो रही। अलबत्ता बाकी जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनके साथ तहरीक इंसाफ जो है वो बातचीत कर रही है। और PTI का ये समझना है कि मौलाना फजल रहमान का जो एतराज़ है वो तहरीक इंसाफ की नशिस्तों के ऊपर है, क्योंकि वहाँ से वो ये कहती हैं कि मेरे साथ धांधली की गई है और PTI को जितवाया गया है। हालांकि तहरीक इंसाफ जब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत बना रही थी और अली अमीन खान गंडापुर जब खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला बने, तो उन्होंने अपनी पहली मेडन स्पीच के अंदर भी उन्होंने ये ऑफ़र की थी कि आप फॉर्म 45 लेकर आएँ, जहाँ पर आपको एतराज़ है हम पूरी असम्बली खोलने के लिए और उसके लिए तमाम तर आपको सहूलियात फराम करने के लिए भी तैयार हैं। लेकिन इस पेशकश के ऊपर किसी ने ऐसा कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया। लेकिन इस तरह की पेशकश किसी और वज़ीर आला या फिर वज़ीर आज़म की तरफ से भी नहीं आई। ये एक दिलेराना किस्म का इक़दाम था। और अब अगर मौलाना फजल रहमान, PTI ये समझती है कि नूर आलम खान साहब जो कि पेशावर थे, उनको जितवाया गया है, उनको साथ मिलाकर अगर वो तहरीक चलाने की या फिर धांधली की बात करते हैं तो ये बड़ी अजीब-ओ-गरीब है। खैर, मौलाना फजल रहमान के ऊपर अभी तक PTI के जो शकूक हैं वो मौजूद हैं, लेकिन बाकी जमातों के साथ मामलात आगे चल रहे हैं। और इमरान खान साहब ने भी ये ऐलान कर दिया है और ये बात उन्होंने कर दी है कि तमाम जमातों के साथ मिलकर इस तहरीक को चलाएं और बड़ा अल्टीमेटम दिया है अपने रहनुमाओं को कि तमाम तर इख्तलाफात ख़त्म करें और फोकस करें इस तहरीक के ऊपर।
آج اس کا عملی مظاہرہ ہوا خیبر پختونخوا پشاور کے اندر، ایک بڑی احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ تحریک انصاف کی سینئر لیڈرشپ جو اس وقت موجود ہے، دستیاب لیڈرشپ ہے، وہ وہاں پر موجود تھی۔ انہوں نے خطاب کیے اور روزے کی حالت میں، رمضان المبارک میں، تمام جو پی ٹی آئی کے حامی ورکرز تھے وہ آج پشاور کی ریلی کے اندر موجود تھے، اور ایک بڑی مضبوط، کامیاب، زبردست قسم کی ریلی جو تحریک انصاف جو ہے وہ نکالنے کے اندر کامیاب ہوئی۔ اب اس ریلیز کا جو سلسلہ ہے وہ اگلے آنے والے دنوں کے اندر آپ کو مزید شدت کے ساتھ نظر آئے گا۔ 6 اپریل 2024 کو اسلام آباد کے اندر تحریک انصاف نے ایک بڑا جلسہ کرنے کا پلان جو ہے وہ تیار کر رکھا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس جلسے کو کس طریقے سے الاؤ کیا جاتا ہے۔ کیا خیبر پختونخوا سے آنے والے تحریک انصاف کے قافلوں کو روکا جائے گا، یا اسلام آباد راولپنڈی کے اندر جو موجود پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں، کیا ان کو بغیر کسی رکاوٹ کے جلسہ گاہ پہنچنے دیا جائے گا، رکاوٹیں کھڑی نہیں کی جائیں گی؟ یہ تمام تر چیزیں جو ہیں اگلے آنے والے دنوں کے اندر آئیں گی، لیکن ابتدائی خبر یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو جلسہ کرنے کے حوالے سے فری ہینڈ نہیں دیا جائے گا، رکاوٹیں جو ہیں وہ کھڑی کی جائیں گی، لیکن تحریک انصاف اگلے آنے والے چند دنوں کے اندر ایک بڑا اور خوفناک قسم کا سرپرائز جو ہے وہ دے گی، اور وہ سرپرائز یہی ہوگا کہ اس حکومت کو نہیں چلنے دینا، اور جو مینڈیٹ ہے، جو فارم 45 کی بنیاد کے اوپر جو نتائج ہیں وہ تحریک انصاف حاصل کرنا چاہتی ہے، اس کو وہ فراہم کیے جائیں۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف کے پرانے ورکر ہیں، نوجوان ورکر ہیں، جب سے وہ انصاف سٹوڈنٹس فیڈریشن کے اندر آئے اور اس کے بعد سے تحریک انصاف کا حصہ رہے، 2 دفعہ رکن قومی اسمبلی بنے، 1 دفعہ وفاقی وزیر بنے، اور عمران خان صاحب کا جو متبادل ہے اسے سمجھا جاتا ہے۔ میرا مطلب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مراد سعید صاحب ہیں، وفاقی وزیر رہے ہیں، 1 دفعہ جب 2013 سے 18 کی اسمبلی آئی اس کے اندر بھی این اے تھے، 2018 سے 2023 تک کے جو اسمبلی تھے اس کے اندر بھی مراد سعید صاحب موجود تھے۔ اس دفعہ انہوں نے الیکشن کنٹیسٹ نہیں کیا، اگر الیکشن کنٹیسٹ کرتے تو وہ یقیناً جیت جاتے، اور وہ اس وقت بھی ایم این اے ہوتے، تاہم اب ان کو سینٹ کے اندر جو ہے وہ اتارا جا رہا ہے، ان کو مقابلہ یا پھر ان کو میدان میں اتارنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ لیکن چند روز پہلے تحریک انصاف کے ایک پرانے رہنما سینیٹر فیصل جاوید صاحب کی عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات کے اندر فیصل جاوید صاحب کو پیغام دیا ہے عمران خان نے مراد سعید سے متعلق، اور مراد سعید کے حوالے سے بھی ان کو اپڈیٹس جو ہیں وہ فراہم کی گئی ہیں، اور اب مراد سعید کی جو واپسی جو ہے وہ 11 مہینے کے بعد ہو رہی ہے۔ یہ ایک اہم اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور اس ڈیولپمنٹ کو لے کر کافی زیادہ پریشانی ہے حکومتی حلقوں کے اندر۔ اسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آلموسٹ نیند حرام ہے، کیونکہ عمران خان صاحب تو جیل کے اندر تھے ہی، شاہ محمود قریشی، پرویز الہی، ڈاکٹر یاسمین راشد، اعجاز چودھری سمیت جو دیگر تحریک انصاف کی جو سینئر لیڈرشپ ہے وہ موجود جیلوں کے اندر ان کو ڈال دیا گیا۔ کچھ لوگوں کو جو ہے وہ لیڈرشپ سے نکال دیا گیا، ان کو دیگر جماعتوں میں جوائن کرا لیا گیا، استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت اختیار کرا لی گئی، پی ٹی آئی پارلیمنٹرین بنا کر اس کے اندر پرویز خٹک اور جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ تھے ان کو جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ شامل کرا دیا گیا، محمود خان صاحب۔ پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ عثمان بزدار صاحب اور بڑے جو پی ٹی آئی کے رہنما تھے ان سب کو جو ہے وہ پارٹی سے نکلوا دیا گیا، کہ اس کی کسی کی سیاست ختم کروا دی گئی۔ تو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ تحریک انصاف کا پورا جو بٹھا ہے وہ بٹھانے کی پلاننگ تو مکمل کر لی گئی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ایک پلان انسان بناتا ہے اور ایک پلان اللہ بناتا ہے، اور ہوتا وہی ہے جو اللہ کا پلان ہے، کامیاب وہی ہوتا ہے جو رب کا پلان ہے۔ تو شاید ان کے لیے حالات یہ سمجھ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ہم نے تحریک انصاف سے انتخابی نشان چھین لیا، پی ٹی آئی کے اندر سے ہم نے پارٹیاں نکال دیں اور جماعت بنا دی، پی ٹی آئی کے تمام سرکردہ رہنماؤں کو ہم نے فارغ کر دیا، لیکن عوام کے دلوں کے اندر قدرت کی طرف سے ایک ایسی مطلب ظاہر ہے، ایک آپ کچھ سوچ رہے ہوتے ہیں تو قدرتی کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے، تو عوام نے جس انداز میں تحریک انصاف کے ووٹرز کو، جس طرح تحریک انصاف کے امیدواروں کو، نامینیٹڈ امیدواروں کو، باوجود اس کے کہ انہوں نے کمپین نہیں کر سکی، بڑا جلسہ نہیں کر سکے، میڈیا ٹی وی چینلز کے اوپر ان کو بائیکاٹ کرا دیا گیا، ان کو نہیں دکھایا گیا، بھرپور انداز میں کوریج نہیں کر سکی، پریس کانفرنس کی حد تک بھی ایشوز سامنے آنے لگے تھے، باوجود اس کے انہوں نے جو ہے وہ جس انداز میں اپنی کمپین چلائی، اور لوگوں نے جس طریقے سے ڈھونڈ کر امیدواروں کے نشانات ڈھونڈ کر ان کو ووٹ دیا۔ مثال کے طور پر قومی اسمبلی کے اندر اور امیدوار کا نشان اور تھا، صوبائی اسمبلی کے اوپر امیدوار کا نشان کچھ اور تھا، باوجود اس کے لوگ جیتے، لیکن پھر جس طریقے سے دھاندلا کیا گیا اس کی اپنی مثال آپ ہے۔ اب
تحریک اپنے جوبن کے اوپر آ رہی ہے۔ عید کے فوری بعد یہ معاملات جو ہیں وہ شروع ہو جائیں گے۔ مراد سعید میرے خیال میں اس ساری سچویشن کو لیڈ کریں گے، ان تک پیغام بھی پہنچا دیا گیا ہے۔ تو اب حکومت کی جو ہے وہ پریشانی کا وقت جو ہے وہ ناظرین شروع ہو چکا ہے، اور عمران خان جیل سے بیٹھ کر ان حکومتی کرتا دھرتاؤں کو پریشان کر رہے ہیں، اور اگلے آنے والے دنوں کے اندر یہ پریشانی ان کی جو ہے وہ مزید بڑھتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی۔ چند روز ہیں، اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے گا کہ کس طریقے سے یہ کمپین چلتی ہے، کس طریقے سے یہ تحریک چلتی ہے، اور یہ سارے پروسیس جو ہے اگست ستمبر تک آپ کو ہو سکتا ہے کہ وائنڈ اپ بھی ہوتا ہوا دکھائی دے سکے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔